جی السلام علیکم بھائی، میرے اپنے اس چینل میں ڈفرنٹ پلے لسٹ ہیں، میں نے فری لانسنگ سکھا دی، بلاگنگ، ڈیجیٹل مارکیٹنگ، سوشل میڈیا مارکیٹنگ اور بہت ساری چیزیں، لیکن اگر آپ ایز اے فری لانسر کام کرنا چاہتے ہو، اگر آپ انٹرنیٹ پہ پیسے کمانا چاہتے ہو تو اسکل تو چاہیے نا. اب میرے اس چینل میں اسکلس ابھی اسٹارٹ نہیں ہوئی. بہت سارے لوگ مجھے کہتے ہیں سر گرافک ڈیزائننگ سکھا دیں، ڈراپ شپنگ سکھا دیں، ای کامرس سکھا دیں. سو میں اس ویڈیو میں آپ کے لیے خوشخبری لے کے آیا ہوں، ایک ایسی ویب سائٹ جہاں پہ پریمیم کورسز، ایون $200 ورتھ کورسز لمیٹڈ ٹائم کے لیے فری ہیں. سائٹ کا نام ہے جی، اگر آپ میری اسکرین دیکھیں، بٹ ڈگری. اس کا لنک بائی دا وے اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ہے، اور اس کے ساتھ ایک بونس لنک بھی ہے، اور وہ بونس لنک ہے یوڈیمی کا کورس جو کہ ایس سی او فری سکھاتا ہے. اگر آپ صرف 48 گھنٹے اپنے آپ کو کمرے میں بند کر لیں، ان کورسز کو انرول کر لیں اور گو تھرو کریں، نالج لیں، نوٹس بنائیں، مجھے لگتا ہے کہ آپ بہت کامیاب ہو جائیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ پریمیم کورسز ہیں. مثال کے طور پہ اگر آپ میری اسکرین دیکھیں تو یہاں پہ آپ دیکھیں گے ڈراپ شپنگ بھی سکھائی جا رہی ہے، اور وہ بھی علی بابا، اور اٹس اے ویری پاپولر کورس. پھر گیم ود یونٹی، 1000 اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ انرول کر چکے ہیں. ہاؤ ٹو میک اے پزل گیم، آئی او ایس موبائل ایپ، ویب ڈیزائن کورس. ویب ڈیزائن کا کورس 3465 لوگوں نے انرول کیا ہے سر. ڈریم ویور کا ٹیوٹوریل. دین دیر از اسپیس ڈوگو. دین دیر از کوڈنگ فار بگنرز. یہ میں نے بڑی مشکل سے فلٹر لگا کے سمجھ کے پھر آپ کے خدمت میں یہ لے کے آیا ہوں جناب. لینکس کا ٹیوٹوریل، علی بابا ڈراپ شپنگ. میں ہنس اس لیے رہا ہوں کہ سب کچھ تو فری میں ہے. لین سکس سگما 706. ہاؤ ٹو میک اے ویب سائٹ فرام اسکریچ. ورڈ پریس 565. اچھا جی، فیس بک کا میسنجر بوٹ. اچھا، لسٹ یہاں پہ ختم نہیں ہوئی، پکچر ابھی باقی ہے میرے دوست. سو آئی کلک آن دا سیکنڈ پیج، اور یہ مجھے ورچوئل ریالٹی بھی سکھا رہا ہے، یہ مجھے مووی بنانا بھی سکھا رہا ہے، یہ مجھے سکھا رہا ہے کہ آپ نے فیس بک ایڈ یوز کر کے کیسے اپنا بزنس پروموٹ کرنا ہے. بائی دا وے، یہ کوئی ایشین ہے، میں اس کا کورس لے چکا ہوں، جس سے آپ کو یہ اندازہ ہوگا کہ نئی اسکل سیکھنا، اپ ٹو ڈیٹ رہنا بہت ضروری ہے. وہ اور بات ہے کہ میرا اپنا کورس ذرا تھوڑا پریمیم تھا ان بھائی صاحب سے. بہرحال اگر آپ آگے چلیں تو کیلکولیٹر بنانا، کوڈنگ کرنا، اور اس کے بعد جناب بلاک چین. اب آپ کہتے ہیں سر بلاک چین کیا ہوتی ہے؟ بلاک چین سر یہ ہوتی ہے جو یہ بھائی صاحب بتا رہے ہیں، اگر آپ کو سب سمجھ لگ جائے گی. پھر اس کے بعد جاوا اسکرپٹ جی، نیٹورک سیکیورٹی جی، آپریشنل رسک مینجمنٹ، بریکٹس ایڈیٹر ٹولز، بوٹ اسٹریپ. تیسرے پیج پہ جاتا ہوں جی. اب اس تیسرے پیج میں یہ آخری دو ہیں، سواٹ انالیسس، پرسنل گروتھ. یہ میں اس لیے آل دا وے اس تک آیا ہوں کہ ابھی یہ بالکل جو ہے نا اس پہ ٹریفک نہیں ہے، بٹ آئی ٹیل یو دس از سم تھنگ یو ریئلی وانٹ ٹو لرن. یو وانٹ ٹو نو یور ویکنس، یو وانٹ ٹو نو یور اسٹرینتھس، یو وانٹ ٹو نو دا تھریٹس اینڈ اپرچونیٹیز. اس کورس کو دیکھ لو، بہت کامیاب ہو جاؤ گے. یہ بٹ ڈگری کے سارے کورسز ہیں، لنک ڈسکرپشن میں پڑا ہوا ہے، آپ نے اس کو کلک کرنا. اور اسی کے ساتھ ایک لنک ہے ایس سی او کا، اور وہ ہے یوڈیمی کا. یوڈیمی لمیٹڈ ٹائم کے لیے، پتہ نہیں کیوں نہیں کی آئی ہے اس انسٹرکٹر کو، کہ اپنا کورس کی فی ویو آف کر دی ہے. تو ٹائم نہ ویسٹ کیجئے، کلک کریں ان دونوں لنک پہ، سائن اپ کریں. اسکل سیکھنے کے بعد، چاہے وہ ویب ڈیولپمنٹ ہے، چاہے وہ گیم ڈیولپمنٹ ہے، چاہے وہ ڈراپ شپنگ ہے یا رائٹنگ ہے، کچھ بھی ہے نا، ڈفرینٹ کورسز ہیں، آپ جائیں گو تھرو کریں. میں نے سارے تھوڑی دکھائے سر. آپ نے فری لانسر کے طور پہ اگر کامیاب ہونا ہے تو اسکل تو آپ کو آنی چاہیے نا. چلو کمیونیکیشن اسکل وغیرہ تو اٹس سم تھنگ آئی ٹاک اے لاٹ اباؤٹ، لیکن اگر آپ کو اسکل ہی نہیں آتی، آپ کو کام ہی نہیں کرنا آتا، آپ نے کامیاب کیسے ہونا ہے؟ ان کورسز کو سائن اپ کر لو، بیٹھ جاؤ دو دن کمرے کے اندر لاک ہو کے، صرف روٹی کھانے باہر جانا، اس کے علاوہ باہر نہ نکلنا، کیونکہ مجھے نہیں پتا یہ کب
वापस प्राइस लग जाए, और बड़ी प्रीमियम प्राइस। अगर आप इस आर्टिकल को पढ़ेंगे जिसका लिंक मैंने बीइंग गुरु का दिया हुआ है, $200 का भी जो है वो कोर्स जो है वो वेव ऑफ किया हुआ है। ज्यादा देर तो नहीं करेगा, $200 कौन लूज करना चाहता है, स्पेशली जब थाउजेंड्स ऑफ स्टूडेंट्स ऑलरेडी इनरोल हो चुके हैं। गुड लक।